آئے ہائے تو مجھے تاجدار گوڑڑا یاد آ گئے اور میں ان کے شہر میں آیا ہوں تو مجھے پڑھنے دیں ایک کلام ہیں مجھے پڑھنے دیں محبت سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اج سکھ مترا چند بدر شاہ شانی ہے مکھ چند بدر شاہ شانی ہے مت چم کے لاٹ نورانی ہے مت چم کے لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اکم سنا ہوا ہے آپ سبحان اللہ ما اجملک ما احسنک ما اکملک سنا ہوا ہے کبھی سمجھنے کی کوشش کی کہ اس کا مطلب کیا ہے ما احسنک ما اجملک ما اکملک یہ جو ما ہے نا یہ فعل تعجب کے لیے آتا ہے فعل تعجب کے لیے اور جمیل کامل حسین اس سے بھی بڑا ایک ہوتا ہے احسن اکمل اجمل اور آسان کروں کسی شخص سے بارے میں آپ نے سنا ہو کہ فلاں فلاں شخص جو ہے بڑا سخی ہے بہت سخاوت کرتا ہے خالی سنا ہو دیکھا نہ ہو کیا صرف سنا ہو دیکھا نہ ہو اب اتفاق ہو جائے کبھی دیکھنے کا موقع مل گیا اور اگر وہ ایسا ہی ہے جیسا سنا ہے تو آپ کیا کہتے ہیں بھائی واہ بھائی واہ اور جیسا سنا ہے ویسا نہ ہو بلکہ اس سے کئی گنا زیادہ اچھا ہو تو آپ کیا کہتے ہیں سبحان اللہ پیر میر علی شاہ صاحب نے جلوہ دیکھا سبحان اللہ حضور کا جلوہ دیکھا جب جلوہ دیکھا
تو بالکل بے اختیار پکار اٹھے فعل تعجب کے ساتھ سبحان اللہ ما اجمل کا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا او کتھے میرے علی کتھے تیری سنا او کتھے میرے علی کتھے تیری سنا مصطفیٰ کیاں کتھے جاڑی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جب میں نے سنائی نعت نبی سن ہو گیا سنتے ہی نجدی جب میں نے سنائی نعت نبی سن ہو گیا سنتے ہی نجدی سنی نے سنا سن کر یہ کہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان